بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على ناقته الجدعاء في حجة الوداع يقول أوصيكم بالجار فأكثر حتى ظننت أنه سيورثه. رواه الصحيح الجامع. حدیث نمبر 2548. حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ حجۃ الوداع کے موقع پر میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی اونٹنی جدعا پر سوار یہ کہتے ہوئے سنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کا نام کیا تھا؟ جدعا. اس پر آپ سوار تھے اور اس پر آپ فرما رہے تھے، کہتے ہیں کہ میں نے کہتے ہوئے سنا کہ تمہیں پڑوسی کے بارے میں میں وصیت کرتا ہوں. یہ بات اتنی کثرت سے کہی کہ میں گمان کر بیٹھا کہ آپ اسے وارث بنا دیں گے. دوسری حدیث سماعت فرمائے. ان ابی ذر قال ان خلیلی اوصانی اذا طبخت مرقا فاكثر ماءه ثم انظر اهل بيت من جيرانك فاصبهم منها بمعروف. رواه مسلم في كتاب البر والصلة والعدل. حدیث نمبر 2625. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میرے خلیل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے وصیت فرمائی کہ جب سالن پکاؤں تو پانی زیادہ ڈالوں اور شوربہ زیادہ بڑھا لوں، پھر اپنے پڑوسیوں کو اچھے طریقے سے اسی سالن سے انہیں دوں، اسے عطا کروں. یہ دونوں حدیثیں پڑوسیوں کے حقوق کے تعلق سے بہت ہی جامع ہیں. اس سلسلے میں دیگر اور کئی روایتیں ہیں جو پڑوسیوں کے ساتھ حسن اخلاق کا معاملہ اختیار کرنے پر ابھارتی ہیں. ترمذی میں کتاب الزہد کے اندر ایک روایت موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کرتے ہوئے پانچ چیزوں کی نصیحت کی. ان میں سے ایک نصیحت یہ تھی کہ تم مومن بن جاؤ گے، تم مومن بن جاؤ گے اگر تم اپنے پڑوسیوں کو خوش کر دو، اپنے پڑوسیوں کو راضی کر لو تو تم کیا بن جاؤ گے؟ مومن بن جاؤ گے. اور دوسری روایتوں میں صحیحین کی روایتیں ہیں، اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو اسے چاہیے کہ وہ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرے، حسن اخلاق کے ساتھ ان سے پیش آئے، حسن سلوک رکھے. تو اس میں بہت عظیم الشان رتبہ اور حقوق اللہ تبارک و تعالیٰ نے پڑوسیوں کا رکھا ہے، لہٰذا ان کے ساتھ اچھا معاملہ رکھنا اور ان کی شرارتوں پر درگزر کرنا یہ ایک مومن کا شیوا ہونا چاہیے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو اچھی سمجھ اچھے عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہ.